بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, اردو پیجی چینل میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. داستان شاہ سورا کی 13ویں قسط, جو کہ ریاست کولہاپور کے درباری پہلوان استاد نور الدین کے بیٹے نور والد آف کا سرمایہ افتخار, آفتاب پنجاب, غرض بند ریاست کولہاپور, خلیفہ غلام محی الدین رستم ہند کے متعلق ہے. ناظرین, یہ ویڈیو خاص ہمارے کچھ ویورز کی فرمائش پر بنائی گئی ہے. ناظرین, فن پہلوانی ہماری ثقافت کا ایک حصہ ہے جو گزرتے وقت کے ساتھ دم توڑ رہا ہے. میں اپنی آنے والی نسلوں تک یہ ثقافت پہنچا کر اس فن کو زندہ رکھنا چاہتا ہوں. میں آپ سب کا بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے میرے کام کو بہت پسند کیا. یہ آپ لوگوں کی ہی محبت ہے کہ میں اتنی ویڈیوز بنا گیا. آپ سب سے گزارش ہے کہ اس فن کو ہماری موجودہ اور آنے والی نسلوں تک پہنچانے میں میری مدد کریں, شکریہ. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے نئے آنے والے تمام دوست احباب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل اردو پیجز کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں. ناظرین, استاد نور الدین کے ذکر کے بغیر پہلوانی کی تاریخ مکمل نہیں ہوتی. ہندوستان میں فن کشتی کے بانی استاد نور الدین 5 فروری 1635 کو پیدا ہوئے. انہیں استاد زماں بھی کہا جاتا ہے. استاد نور الدین نے دف یعنی گروہ کی اصطلاح کی اور کشتی کے 361 داؤ متعارف کرائے اور فن کشتی کو فروغ دینے کے لیے 3 گروہ تشکیل دیے. ایک گروہ ان کے نام سے مشہور ہے جو استاد نور الدین پہلوان المشہور نورے والا کہلاتے ہیں. دوسرا گروہ ان کے شاگرد کالو پہلوان رستم ہند کے نام سے مشہور ہے, جو کالو والے کہلاتے ہیں. تیسرا گروہ ان کے شاگرد امر سنگھ پہلوان رستم گوہر کوٹ کے نام سے مشہور ہے, جو کوٹ والے کہلاتے ہیں. یہ تینوں دفعیں انہی کے دستور کے مطابق آج تک چلی آ رہی ہیں. استاد نور الدین کی نسل نے بھی خوب ترقی کی اور آنے والے وقت کے عظیم شاہزور بنے. ان کے پوتوں اور پڑپوتوں میں یہ عظیم پہلوان شامل تھے, جن میں خلیفہ عبد الرحیم پہلوان رستم زماں, خلیفہ چراغ الدین دیو ہند رمزی پہلوان رستم زماں, استاد میرا بخش پہلوان, استاد وزیر بخش پہلوان رستم زماں, خلیفہ مراج الدین پہلوان رستم ہند اور خلیفہ غلام محی الدین پہلوان رستم ہند غرض بند ریاست کولہاپور شامل ہیں. غلام محی الدین استاد نور الدین پہلوان کے ہاں 1876 کو پیدا ہوئے, جن کا تعلق ایک کشمیری فیملی سے تھا. غلام محی الدین نے کشتی کا فن اپنے والد استاد نور الدین سے سیکھا تھا اور اپنا بچپن ریاست جوناگڑھ کے درباری پہلوان کے طور پر گزارا. بعد میں مہاراجہ کولہاپور کے پاس چلے گئے, جہاں مہاراجہ کولہاپور نے انہیں بہت ساری جاگیر سے نوازا اور نہ صرف انہوں نے اپنا اکھاڑا قائم کیا بلکہ اپنا فن لاتعداد شاگردوں تک منتقل کیا. بلبیر سنگھ کول کے مطابق خلیفہ جی کی روزانہ کی خوراک میں بادام, دودھ اور دیسی گھی کے ساتھ دیسی مرغیاں اور مٹن کا سوپ شامل تھا, اور ان کی ایکسرسائز رات 12 سے شروع ہو کر صبح 9 بجے تک چلتی تھی, جس میں اکھاڑا کھودنا 1500 سے 2000 سکواٹس اور 2500 کے قریب پش اپس کے علاوہ پہلوانوں سے زور آزمائی کرنا اور ویس کوٹ پہننا بہت پسند کرتے تھے. خلیفہ غلام محی الدین نور ولی دف کا سرمایہ افتخار تھے. جب انہوں نے کالا پرتاپا کو شکست دی تو مہاراجہ نے ان کو سونے کی چوڑیوں اور قیمتی ہار سے نوازا. غلام محی الدین کو اصل شہرت 1906 میں ہونے والے مقابلہ, جو کہ لیجنڈ گاما پہلوان کے ساتھ کشتی سے ملی. مناسک کشتی ادا ہوئے اور دونوں پہلوان ایک دوسرے سے گتھم گتھا ہو گئے. خلیفہ غلام محی الدین نے بڑی مہارت سے گاما کے ہر داؤ کا توڑ کیا. آج یہ کشتی 2 گھنٹے جاری رہنے کے بعد آندھی اور طوفان کی وجہ سے برابر چھڑا دی گئی اور خلیفہ جی کو آفتاب ہند کے لقب سے نوازا گیا. بعد میں یہی کشتی خلیفہ جی کی شہرت کا باعث بن گئی. ناظرین, خلیفہ غلام محی الدین کا سب سے بڑا حریف دنیا پہلوانی کا عظیم شاہزور گاما پہلوان تھا. خلیفہ جی اور گاما پہلوان کا دوسرا مقابلہ 3 سال بعد ہوا, جس میں گاما نے خلیفہ غلام محی الدین کو 8 منٹ میں چت کر کے یہ ثابت کر دیا کہ وہ بلا شبہ ایک عظیم شاہزور پہلوان ہیں. گاما اب مطمئن اور شاد تھا. اس کی ڈھال یعنی امابش پہلوان بھی رستم ہند کا اعزاز حاصل کر چکی تھی. اب اس تک پہنچنے والوں کو ایک اور پہاڑ سر کرنا تھا. جو امابش پہلوان کو شکست دیتا وہی گاما سے کشتی کا حق رکھتا تھا.
خلیفہ غلام محی الدین کی دو یادگار کشتیاں سب سے زیادہ مشہور ہیں، جو کہ گاما کے چھوٹے بھائی امامبش رستم ہند کے ساتھ ہوئی۔ پہلی کشتی 1909 میں ہوئی۔ یہ امامبش کے لیے کڑی آزمائش اور امتحان تھا، کیونکہ خلیفہ غلام محی الدین اس وقت رستم پنجاب تھا۔ امامبش نے دوران کشتی خلیفہ جی کو 7 تباہ کن پٹھیاں ماری، مگر یہ خلیفہ کا فن تھا کہ وچت ہونے کے بجائے ہر بار پنجوں کے بل زمین پر اترتا۔ خلیفہ جیسا فن شناس بھی کوئی کم ہی ہوگا، کیونکہ فنکاری کا یہ فن اس کے پرکھوں کی ایجاد تھی۔ امامبش کی مسلسل پٹھیوں کے باوجود خلیفہ غلام محی الدین زیر نہ ہو سکے، اور جب مقابلہ 2 گھنٹوں کے بعد برابر چڑھا دیا گیا، خلیفہ جی نے مہاراجہ کولہا پور سے امامبش رستم ہند کے ساتھ دوبارہ کشتی باندھنے کو کہا۔ مہاراجہ نے خلیفہ جی سے کہا، خلیفہ جی اب اس کا پیچھا کرنا چھوڑ دیں، امامبش اب کشتی کا امام بن چکا ہے۔ خلیفہ جی نے کہا، کیا رستم ہند کا اعزاز حاصل کرنے والا کشتی کا امام بن جاتا ہے؟ مہاراجہ خلیفہ غلام محی الدین کو عزت کی نگاہ سے دیکھتا تھا، لہذا ان کی دوسری کشتی 1914 کو کولہا پور میں ہوئی۔ امامبش اور غلام محی الدین جب اکھاڑے میں اترے تو گاما نے امامبش کو تاکید کی کہ اس دفعہ کوئی دید لحاظ نہ کرے اور کشتی برابر ہرگز نہ چھوڑے۔ خلیفہ غلام محی الدین نے ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے اور دونوں حریف ایک دوسرے کو تولنے لگے۔ اس مقابلہ میں دو روایتیں مشہور ہیں، ایک کے مطابق امامبش خلیفہ جی کو صاف چت کر کے یہ کشتی جیت گیا تھا، جبکہ دوسری روایت میں امامبش اور خلیفہ جی کا مقابلہ برابر رہا تھا۔ 1911 میں انگلش سپورٹس پروموٹر مسٹر آر بی بنجمن نے ان کے فن سے متاثر ہو کر انہیں لندن بھیجنے کا بندوبست کیا۔ خلیفہ جی اپنے ساتھیوں سمیت، جس میں کالیا پہلوان جلال پوریا، ماجد پہلوان، رمضان پہلوان، احمد بخش پھلکی والا، ٹھیلا پہلوان، چاگا پہلوان اور کالیا پہلوان کا بیٹا محمد پہلوان کے ساتھ لندن روانہ ہو گئے، اور لندن میں موجود تمام پہلوانوں کو چیلنج کر دیا، مگر کسی بھی پہلوان نے ان کا چیلنج قبول نہ کیا۔ لندن سے مایوس ہو کر خلیفہ جی پیرس چلے گئے، مگر کسی بھی پہلوان سے کشتی کے لیے خلیفہ جی کو گریکو رومن سٹائل سیکھنا تھا، جس میں ٹانگوں کے داؤ نہیں آزما سکتے، جبکہ یہ دیسی کشتی میں بہت اہمیت کے حامل ہیں۔ یہ خلیفہ جی کا ہی فن تھا کہ صرف کچھ دنوں کی محنت اور پریکٹس سے انہوں نے نہ صرف گریکو رومن سٹائل سیکھا، بلکہ اس وقت کے گریکو رومن چیمپئن موریس گیمبر کو صرف 5 منٹ کے مختصر سے وقت میں 2 دفعہ چت کر کے یہ ثابت کر دیا کہ خلیفہ غلام محی الدین حقیقت میں ایک بہترین پہلوان ہیں۔ پیرس میں عظیم فتح کے بعد خلیفہ جی چکاگو چلے گئے اور کیچ ایس کیچ کین سٹائل کے فرینک گوج کو چیلنج کر دیا۔ خلیفہ غلام محی الدین 6 مہینے تک انتظار کرتے رہے، مگر فرینک گوج میں اتنی ہمت نہ تھی کہ وہ خلیفہ جی کا سامنا کرتے، اور خلیفہ جی کو مایوس ہو کر وطن واپس لوٹنا پڑا۔ خلیفہ جی کی فنکاری سے متاثر ہو کر ان کو چیمپئن آف فرانس کا لقب دیا گیا۔ 1921 میں خلیفہ جی کا مقابلہ 7 فٹ لمبے دہنما قد والے رحیم بس سلطانی والا سے ہوا۔ 5 فٹ 6 انچ قد اور 180 پاؤنڈ وزن کے مالک خلیفہ غلام محی الدین رحیم پہلوان کے سامنے ڈٹ گئے۔ چھوٹا قد مگر بہت ہی پھرتیلا اور داؤ پیج میں ماہر خلیفہ غلام محی الدین نے رحیم پہلوان کو وقت ڈال دیا تھا۔ یہ کشتی 2 گھنٹے تک جاری رہی، مگر کوئی پہلوان واضح برتری حاصل نہ کر سکا اور کشتی برابر چھڑا دی گئی۔ اس کے علاوہ خلیفہ جی کی کشتیاں اپنے وقت کے شاہ زور خلیفہ گھوڑا پہلوان اور غلام قادر کالیہ پہلوان سے مقابلے ہوئے، جو کہ کسی نتیجہ کے بغیر رہے۔ خلیفہ غلام محی الدین نے اپنا فن لاتعداد شاگردوں تک منتقل کیا، ان میں سر فہرست بلڑ پہلوان اور منگل سنگھ جیسے شاہ زور شامل تھے۔ خلیفہ غلام محی الدین 1962 کو 86 برس کی عمر میں فن پہلوانی کو حیر باد کہہ گئے۔ ناظرین، اس طرح نامکمل کہانی مکمل ہوئی، نہ تمام فسانہ تمام ہوا۔ میری دعا ہے اللہ خلیفہ غلام محی الدین کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اپنی محبت کا اظہار اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر کے کریں، اور ہمارے چینل اردو پیجز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ۔